बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आज मेरे इन चमकदार बैठे बैठे बालों पर मत जाइएगा। आज हुआ ये कि दोपहर को बहुत शाइनी डे था, तो मैंने आराम से लॉन में कुर्सी बिछाई और फिर डॉक्टर साहब ने जो मुझे तोहफा भेजा हुआ था, वो जो उनका ऑयल है मॉडर्न इंस्टेंट ग्रोथ ऑयल, तो मैंने उसको, मुझे बाल तो और नहीं उगाने थे, लेकिन मैंने सोचा कि उसकी कुव्वत के लिए और उनकी तवानाई के लिए तो फिर लगा के मैं आराम से धूप में 2 घंटे बैठा। इस बीच में ऐसा मज़ेदार मौसम था, टेक लगा के थोड़ी सी हमने शकरकंदी शरीफ भी खाई और फिर दोपहर में गन्ने आए एक जगह से तोहफा, यानी शुगर केन जो छोटे पीसेस करके। तो उस वक्त धूप ढल रही थी तो फिर वो नहीं, लेकिन कल का इंशाल्लाह मूड है, कल दोपहर को मैं और मेरे बच्चे हम मिल के इंशाल्लाह मैं उनको छील छील के दूंगा और वो गन्ने चूसेंगे या चूपेंगे, क्योंकि गंडेरी तो बनती है उससे हाथ से, ये जो अब छील के देते हैं इसका एक अपना मजा होता है। सुना वैसे इससे दांत भी बड़े तेज होते हैं और जो आपके जबड़े वबड़े ज़ाहिर वो इतनी सारी उसमें एक्टिविटी होती है, जोर लगता है। अच्छा खातिन हज़रात, ये जो ऑयल का था तजर्बा, चूंकि जब लोग खरीदते हैं और अपने कमजोर ऑयल पे उस पे बालों पे लगाते हैं तो उनका जो फीडबैक आता है उसमें बहुत मजा आता है। जब अच्छा फीडबैक होता है तो फिर आपका अपना दिल भी करता है। मैं आमतौर पे सतरंग वाला जो तेल है वो इस्तेमाल करता हूँ, या ये हेयर टॉनिक होता है वो इस्तेमाल करता हूँ, उससे बाल बड़े शाइनी रहते हैं। फिर जब शूटिंग पे जाना होता है तो उस वक्त हल्का सा स्प्रे किया और ऐसे कर किया तो वो पूरे अपने जोबन पे आ जाते हैं। लेकिन हफ्ते में 1-2 दफा जरूर आपको लगाना चाहिए ये वाला जो है इंस्टेंट ग्रोथ वाला। इसमें 7 तरह की चीजें शामिल हैं और जिन लोगों ने लगाए हैं, जाहिर है खवातीन को बड़ा मसला होता था कि उनके वो 2 मुंह वाले हो गए, वो उनका मसला हल हो जाता है। जिनके बाल बहुत कमजोर हो जाते हैं उनका मसला हल हो जाता है। और मर्दों को आमतौर पर चुटिया, यहाँ जो चुंडिया है यहाँ प्रॉब्लम होता है, यहाँ से गंजिश होना शुरू होता है, सर झुकता है तो दूर से टेढ़ी चमकती है, तो उनको इस्तेमाल करना चाहिए। अच्छा, अब इस्तेमाल के ये तरीका जब आप उनसे करेंगे पाकिस्तान हर्बल वालों से 0300 041 9942 तरीका उनसे तफसील से पूछ लीजिए। मुझे चूंकि उसका फायदा लोगों को हुआ, मैंने भी उसका फायदा उठाया, बल्कि किसी वक्त आपको बताऊंगा कि मैंने उनका जो डॉक्टर साहब का है फेस मास्क वो भी इस्तेमाल करके देखा और मजेदार चीज है। ज़ाहिर है जो जेन्युइन है 100% हर्बल है, फिर अपने हाथ की बनाई हुई चीज है। जब ये ऑयल बना रहे थे तो इत्तेफाक से उस वक्त उन्होंने मुझे बुलाया भी, कोई 30 केजी का था वो बड़ा बर्तन, जिसमें को 12-14 घंटे वो इतनी उसमें चीजें वो तोल तोल के डाल रहे थे और सब हर्बल थी, तो धीमी आंच पे, और एक बंदा उनको मुसलसल वो कर रहा था। तो मुझे उन्होंने बुला के सिर्फ ये कहा कि सर, सीइंग इज बिलीविंग, आप खुद देखेंगे तो आपको मजा आएगा, इल्म होगा। और फिर जब वो ज़ाहिर है उसका पूरा प्रोसेस मुकम्मल हुआ और उसमें सब ऑयल आपस में मिल गया, जो चीजें उसमें डाली थी वो भी, तो सारी कुव्वत और जो जान है वो आपके बालों को जाती है। लोग फिर आपसे पूछते हैं आपके बाल इतने जो है चमकदार क्यों हैं, इतने मजबूत क्यों हैं। अब वो टीवी वाला इश्तिहार तो नहीं हो सकता कि पकड़ के वो खींचे माँ बच्चे को, लेकिन मुमकिन है उनके साथ भी उन्होंने इस्तेमाल किया हो। हर्बल चीजें हमेशा आपको, चूंकि आपकी जान के साथ वो अलाइन कर जाती हैं, आपकी चेहरे के साथ, आपके बालों के साथ। जो मास्क हैं वो आपके चेहरे को ताजगी भी बख्शते हैं, कुव्वत भी बख्शते हैं। आज तो मेरा मूड नहीं है, लेकिन एक आध दिन बाद मैं आपको मिरेकल मास्क है, खास तौर पे उनकी जिल्द झलक रही होती है, जब पोरों का मसला हो रहा होता है या थोड़ी सेगिंग हुई होती है, उनके लिए बहुत वो मुफीद और शानदार है। खातिर हज़रात, इससे पहले कि आपके सवालत लूं, आज 2 मेरे पास स्पेशल फरमाइशी रिश्ते आए हुए हैं, तो मैं उन चारों के उनका जिक्र कर दूं। एक तो खातून लाहौर से उनका ताल्लुक है, 53 या 53.5 ईयर्स उनकी एज है, MA है, MA एजुकेशन। इनका एक ही साहबजादा है जो लंदन में है, तो वो चाहती हैं कि वो भी ब्याह के लंदन चली जाएं, UK चली जाएं और बेटा अपनी जिंदगी गुजारे, जब वो भी बड़ा है और ये अपनी जिंदगी गुजारे, तो बेटे के करीब रहना चाहती हैं। और इनकी जो ख्वाहिश है कि जो दूल्हा 60 साल का, 60-65 साल का हो, 65 से ज्यादा का ना हो। उनका जो ख्याल है कि जो वहां बताते हैं 65 और 70, तो आमतौर पर वो 80 के निकलते हैं। और वो कहते हैं जात कोई भी हो सकती है, कद
ان کا بھی چونکہ اچھا قد ہے، ان کا قد ہے 5 فٹ 3، اور وہ کہتے ہیں 5'10" کے قریب اس کا ہو، رنگ گندمی ہو، دوری شہریت ہو تو اور بھی اچھا ہے، لیکن گریجویٹ یا ماسٹر ضرور ہو، چونکہ خود یہ ایم اے ایجوکیشن ہے اور اچھا گورا رنگ ہے، ذات ان کی عوان ہے، سنی ہے، اور مسلک یہ سنی ہی چاہتی ہے، لیکن ذات کوئی بھی ہو سکتی ہے۔ اور ایک جو خواہش ہے ان کی بھی اور ان کی فیملی کی کہ عزت کرنے والا اور محبت کرنے والا ہو، چونکہ اگر خاتون اس عمر میں رشتے میں جاتی ہیں تو وہ بھی لائلٹی کا مظاہرہ کریں گی، آگے سے بھی آپ اتنی ہی لائلٹی کا چاہتے ہوتے ہیں، کہ چونکہ یہ جو عمر کا پیچ ہے اس میں اگر دونوں کی اچھی انڈرسٹینڈنگ ہو جائے تو بڑھاپا میں بہت اچھا گزرتا ہے، اور آپ ہنسی خوشی بغیر دنیاوی ٹینشن کے یہ کر لیتے ہیں۔ اچھا، جو دوسرا رشتہ ہے یہ بیٹی ہیں جو امریکہ میں مقیم ہے، اور ان کی جو قد ہے 5 فٹ 7 انچ کا ہے، گریجویٹ ہے اور سائنس گریجویٹ ہے، وہاں جاب بھی کرتی ہیں، فیئر کلر ہے، اور بزنس جو ہے فیملی ہے ان کی، سنی مسلم ہے۔ یہ بچی حجاب بھی لیتی ہیں اور بہت اچھی ڈیسنٹ بچی ہیں، یعنی شی واز سو ایکٹیو اپنے یونیورسٹی میں، تو یونیورسٹی والے اس کو ایک لیڈنگ بچی کے طور پہ، جیسے ہوتا ہے نا آپ کا ایک برانڈ ہوتا ہے، اس طور پہ اس کو ٹریٹ کرتے تھے۔ اور ان کی خواہش ہے کہ لڑکا پاکستان سے ہو یا امریکہ سے ہو، دونوں صورتیں ہو سکتی ہیں، اچھے قد کاٹ کا ہو، اور اس بچی کی عمر 24 سال ہے، تو وہ ظاہر ہے یعنی 25 سے 30 سال کے راؤنڈ اباؤٹ ہو۔ ان دونوں خاندانوں کی خواہش یہ ہے کہ وہ جلدی شادی چاہتے ہیں، تو جن آپ کے ویسے تو رشتوں کے بارے میں یہ طے ہے کہ اللہ نے بنائے ہوتے ہیں، ہم تو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں، اسپیڈ اپ کرتے ہیں تاکہ جن کی یہ خواہش پوری ہو جائے، اور پھر دعا بھی ملتی ہے اور شاباش بھی ملتی ہے۔ پچھلے دنوں ایک پیرنٹس آئے تھا، تعلق تو ان سے نیلم کشمیر سے ہے لیکن لاہور میں مقیم ہیں اور بزنس کرتے ہیں، ان کی بیٹی ماشاءاللہ بہت اچھی تھی، بہت ڈیسنٹ بچی تھی، لیکن بعض دفعہ جیسے زندگی میں آپ کے ساتھ کچھ ہو جاتا ہے، انوانٹیڈ انڈیزائرڈ واقعات، اور ان کی خلا انہوں نے لے دی ہے، ڈیورس ہو گئی ہے، تو جو بچہ تھا انہوں نے واپس کر دیا ان کے پاس، اب وہ دوسری شادی کرنا چاہتی ہیں۔ اس بچی کی عمر بھی یہی 24-25 سال تھی، اور چونکہ وہ بھی پڑھی لکھی ہے تو ان کا رشتہ لاہور میں ہی وہ چاہتے ہیں، لاہور یا لاہور کے آس پاس۔ تو یہ تیسرا جو ہے، اس کو اگر آپ کے اپنے جاننے والوں میں کہو تو بسم اللہ رابطہ کر لیجئے گا۔ ہماری جو ٹیم ہے 0332946846، یہ میچ مبارک کا نمبر ہے، اور ان سے رابطے کا ہے، آپ 5-6 بجے سے لے کے رات 10 بجے تک رابطہ کر سکتے ہیں ڈیلی تقریباً، میرے خیال سنڈے کو یہ لوگ آف کرتے ہیں، اور پھر سے آپ ڈیٹیل بھی لے سکتے ہیں، جو پوچھنا ہو وہ پوچھ لیں، جو ان کو بتانا ہو وہ بتا دیں، اور یوں اگر کچھ گھر بستے ہیں، زندگی میں کچھ خوشی آتی ہے تو اس میں تو خوش ہونا چاہیے۔ جاتے جاتے یہ جو انسٹنٹ گروتھ ہیئر آئل ہے، اس کے لیے گزارش یہ ہے کہ آپ کبھی ایک دم منگوائیے، یہ ان کا پیکج ہے 2-3 کا، تاکہ بندہ پورا مہینہ اس کو استعمال کرتا رہے، یہ 2-4 دن استعمال نہ کیجیے گا، یہ لمبا استعمال کریں گے ہفتے میں 1-2 دفعہ، کہ آپ کے جو آس پاس والے ہیں وہ بھی آپ کی اس گروتھ سے اور خوبصورتی سے، بالوں کی خوبصورتی سے، ویسے لڑکیوں کے بال خوبصورت ہوں تو ویسے بھی ان کی خوبصورتی بڑھ جاتی ہے۔ کبھی کبھی کیا اکثر مرد پوچھتے ہیں کہ جو پروڈکٹ خواتین کی ہیں کیا ہم بھی استعمال کر سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے یہ جو آئل ہے یہ تو مائنڈ نہیں کرے گا، اور نہیں آپ کو گدگدی بھی نہیں کرے گا کہ تم نے مجھے کیوں استعمال کیا۔ آئل پہ، سبزی پہ، گوشت پہ کچھ نہیں لکھا ہوتا کہ میل یوز اور فیمیل یوز، تو آپ بڑے آرام سے کر سکتے ہیں۔ یعنی ماسک جو ہے خواتین کی خوبصورتی کے لیے یا ایکنی کے لیے یا ان کے گلو کے لیے، تو مردوں کا کیوں نہیں حق، وہ بھی کر سکتے ہیں۔ ابھی آپ دیکھیے پچھلے دن ایک پارٹی تھی جس میں سارے میڈیا کے لوگ تھے، اینکرز اور پروڈیوسرز، اور ایک ڈنر تھا، تو اس میں کچھ لوگ وہیں سے آئے تھے اپنے اسٹوڈیو سے خبریں پڑھتے پڑھتے، تو آپ یقین کریں کہ ہم حالانکہ لان میں بیٹھے تھے، لان میں بڑی لائٹ لگی تھی، لیکن جب لائٹ ان پہ پڑتی تو ان کا چہرہ اتنا خوبصورت اور گورا چٹا جیسے لڑکیوں کے ہوتے، چونکہ وہ میک اپ کیا ہوا تھا، میک اپ کیے ہوئے ساتھ ہی وہاں پہنچے۔ ایک زمانے میں سے وہ لڑکیاں میک اپ کرتی تھی،
اب چونکہ کیمرے کے سامنے بیٹھنا ہوتا ہے, فوٹوجینک لگنا ہوتا ہے, تو ہر ایک کی خواہش ہوتی ہے. اور خاص طور پہ یہ جو 25 سے لے کے 30, 35, 40 تک کا وقت ہے, اس میں کس کی خواہش ہوگی؟ ایون بیویوں کی ہوتی ہے کہ ان کے میاں ینگ نظر آئیں, بچوں کی خواہش ہوتی ہے کہ ان کے ابے جو ہیں بوڑھے نظر نہ آئیں, اور دے شوڈ بی فٹ. اگر ذرا سا وزن بڑھنے لگے, ایکٹیویٹی کم ہونے لگے, انرجی کم ہونے لگے, تو خود آپ کے اپنے جو پیارے ہیں آس پاس والے, دے لو کہ ان کے اپنے جو ہیں قریبی وہ بھی کسی بھی سٹینڈرڈ میں صحت کے اعتبار سے, بالوں کے اعتبار سے, خوبصورتی کے اعتبار سے, گلو کے اعتبار سے کسی سے پیچھے نہ ہوں. اس خواہش کو عزت دینی چاہیے, محبت دینی چاہیے. ووٹ کو عزت دینا دے, اس خواہش کو ضرور عزت دینی چاہیے, کیونکہ یہ آپ کی ذاتی ہوتی ہے اور آپ کو ایک اندر سے توانائی بخشتی ہے, خوشی بخشتی ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.